بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کی ذات پاک کا بہت بہت شکر ہے جس کی عزت اور عظمت کے صدقے میں اچھے اور نیک کام پورے ہوتے ہیں۔ السلام علیکم۔ बृहन्मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग के तहत जारी वर्चुअल ट्रेनिंग सेंटर की जानिब से पेश होने वाले ई लर्निंग सेशन में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके मौलमा मैमुना शेख। तो आइए आपके तालीमी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। 10वीं जमात के लिए सियासियात के इस सेशन में हमारा आज का मौजू है समाजी और सियासी तहरीकें। समाजी और सियासी तहरीकें, सोशल एंड पॉलिटिकल मूवमेंट्स। इस सबक के अहम निकात कुछ इस तरह हैं। तहरीक क्यों, तहरीक से क्या मुराद है, और भारत की अहम तहरीकों का हम मुताला करेंगे। भारत की जिन अहम तहरीकों का हम मुताला करेंगे वो कुछ इस तरह है। आदिवासी तहरीक, भारत के किसानों की तहरीक, मजदूर तहरीक, ख़वातीन की तहरीक, माहौलियाती तहरीक और सारिफीन की तहरीक। तहरीक का मफ़हूम और तहरीक की अहमियत समझने से पहले आइए अपनी साबका मालूमात को ताज़ा कर लेते हैं। तहरीक ये लफ्ज़ आपके लिए नया नहीं है। हश्तम जमात में आप आज़ादी की मुख्तलिफ तहरीकों का मुताला कर चुके हैं। नहुम जमात में सबक नंबर 6 ख़वातीन और दीगर कमज़ोर तबक़ात को खुद कफ़ील बनाना, इसमें हमने मुख्तलिफ तहरीकों का जायज़ा लिया जिनमें बेलन मोर्चा, चिपको तहरीक, शराब मुखालिफ मुहिम ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र हैं। आपको याद है इन तहरीकों के मुतालिक? मृणाल गोरे की क़यादत में मुंबई में ख़वातीन ने बेलन मोर्चा निकाला था। चिपको मूवमेंट हिमालय की तराई में मौजूद जंगलात के दरख्तों की तिजारत की गरज से होने वाली कटाई पर रोक लगाने के लिए चिपको तहरीक शुरू की गई। शराब मुखालिफ मुहिम 1992 में आंध्र प्रदेश के ज़िले नेल्लोर के दोबागुंटा गांव में ख़वातीन मुत्तहिद हुईं और उन्होंने देसी शराब की दुकानें बंद करवा दी थीं। समाज में पाए जाने वाले मुख्तलिफ मसाइल को हल करने के लिए कई तहरीकें शुरू की गईं। महंगाई के ख़ात्मे के लिए बेलन मोर्चा, माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के लिए चिपको तहरीक और शराब की लत से नौजवानों को बचाने के लिए शराब मुखालिफ मुहिम। तो आपने देखा मुख्तलिफ मौज़ूआत पर मुख्तलिफ मसाइल को हल करने के लिए समाज में, भारतीय समाज में ये अलग अलग तहरीकें शुरू की गई। इनके मुतालिक आप तफसील से पिछली जमात में पढ़ चुके हैं। आज के सेशन में भी हम भारत की अहम तहरीकों का मुताला करेंगे जिनमें आदिवासी तहरीक, भारत के किसानों की तहरीक, मजदूर तहरीक, ख़वातीन की तहरीक, माहौलियाती तहरीक और सारिफीन की तहरीक अहम हैं। मगर सबसे पहले आइए जानने की कोशिश करते हैं तहरीक क्यों। एक मकामी अखबार में शाये शुदा दर्ज झैल खबर पढ़िए।
آئیے دیکھتے ہیں یہ خبر کیا ہے۔ بچپن کی شادی کے خلاف چلائی جانے والی تحریک کو بڑی کامیابی ملی ہے۔ بچپن کی شادی کا تناسب تقریباً 50% گھٹ گیا ہے۔ تحریک میں شامل سماجی خدمتگاروں نے بہت سوچ سمجھ کر کام کیا۔ جہیز مخالف تحریک کے کارکنوں نے بھی ان کی مدد کی۔ اسی طرز پر اب ناقص تغذیہ مخالف مہم چلانے کی ضرورت ہے۔ وجہ یہ ہے کہ غریبی اور ناقص تغذیہ بھی قابل توجہ مسائل ہیں۔ خبر ہم نے پڑھی۔ اخبار کی اس خبر میں تحریک کا ذکر کیا گیا ہے۔ کیا آپ اس کا مطلب بتا سکیں گے؟ یہاں بچپن کی شادی کے خلاف چلائی جانے والی تحریک کا ذکر ہے۔ آپ کو پتا ہے ہندوستانی سماج میں بچپن کی شادی کا رواج برسوں پہلے رائج تھا، جس کے خلاف تحریک چلائی گئی۔ سماجی مصلحین نے اس کے خلاف آواز اٹھائی۔ تو بچپن کی شادی کے خلاف چلائی جانے والی تحریک کو بڑی کامیابی ملی ہے۔ کیسے پتا چلا کہ اس تحریک کو کامیابی ملی ہے؟ بچپن کی شادی کا تناسب تقریباً 50% گھٹ گیا ہے۔ تحریک میں شامل سماجی خدمتگاروں نے بہت سوچ سمجھ کر کام کیا۔ تو اس طرح بچپن کی شادی کے خلاف جو تحریک چلائی گئی اسے کامیابی ملی۔ ایک اور تحریک کے کارکنوں نے بچپن کی شادی کے خلاف چلائی جانے والی تحریک کے سماجی خدمتگاروں کی مدد کی۔ جہیز مخالف تحریک کے کارکنوں نے بھی ان کی مدد کی۔ اسی طرز پر اب ناقص تغذیہ مخالف مہم چلانے کی ضرورت ہے۔ وجہ یہ ہے کہ غریبی اور ناقص تغذیہ بھی قابل توجہ مسائل ہیں۔ اس خبر کے مطابق پتہ چلتا ہے کہ بچپن کی شادی کے خلاف ایک تحریک چلائی گئی۔ جہیز مخالف تحریک کے کارکنوں نے بھی ان کی مدد کی۔ اس کا مطلب جہیز کے خلاف بھی تحریک چلائی جا رہی ہے۔ اسی طرز پر اب ناقص تغذیہ مخالف مہم چلانے کی ضرورت ہے۔ ناقص تغذیہ، دن بھر کے کام کاج کرنے کے لیے ہمیں مقوی غذا کی ضرورت ہے، لیکن ہم جانتے ہیں کہ غربت اور مفلسی کی وجہ سے آج بھی کئی لوگ ایسے ہیں جنہیں پیٹ بھر کھانا نصیب نہیں ہوتا۔ تو اب جس طرح بچپن کی شادی کے خلاف تحریک چلائی گئی، کیونکہ بچپن کی شادی ایک بہت بڑا مسئلہ، جہیز مخالف تحریک چلائی گئی، جہیز بھی سماج کا ناسور، اسی طرز پر ناقص تغذیہ مخالف مہم بھی چلانے کی ضرورت ہے، کیونکہ ہمیں زندہ رہنے کے لیے روٹی کپڑا مکان کی ضرورت ہے۔ اس میں غذا جو ہے وہ ہماری بنیادی ضرورت، اس کے بغیر تو ہم زندہ نہیں رہ سکتے، اور غذا بھی ایسی ہو جس سے ہمیں قوت ملے۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ آج بھی کئی علاقوں میں لوگ اس سے محروم ہیں۔ تو اس خبر کے مطابق لوگوں کو جو مقوی غذا نہیں مل رہی، پیٹ بھر کھانا نہیں مل رہا، یہ بھی ایک اہم مسئلہ ہے۔ اس کے لیے اب ایک مہم چلانے کی، ایک تحریک چلانے کی ضرورت ہے۔ وجہ یہ ہے کہ غریبی اور ناقص تغذیہ بھی قابل توجہ مسائل ہیں۔ صرف بچپن کی شادی یا جہیز یہی ہمارے سماج کے مسائل نہیں ہیں، بلکہ ناقص تغذیہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے۔ اس خبر میں موضوعات الگ الگ دکھائی دے رہے ہیں۔ کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ تحریک صرف ایک موضوع سے متعلق ہوتی ہے؟ نہیں، تحریک مختلف موضوعات پر ہوتی ہے۔ ابھی ہم نے
नहुम जमात में जिन तहरीकों का मुताला किया उनका जिक्र किया, जिनमें बेलन मोर्चा, चिपको मूवमेंट और शराब मुखालिफ मुहिम शामिल हैं। बेलन मोर्चा आप जानते हैं महंगाई के खिलाफ चलाई गई तहरीक। चिपको तहरीक दरख्तों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए चलाई गई तहरीक, दरख्तों को कटाई से बचाने के लिए चलाई गई तहरीक। और एंटी लिकर मूवमेंट शराब मुखालिफ मुहिम नौजवानों को शराब की बुरी आदत से बचाने के लिए चलाई गई मुहिम। तो इस तरह महंगाई, माहौलियात और शराब की लत से छुटकारा दिलाना, ये तीनों अलग अलग मौज़ूआत हैं और इन पर कामयाबी से तहरीकें चलाई गईं। इन तहरीकों के अलावा समाज में पाए जाने वाले मुख्तलिफ मसाइल को हल करने के लिए अलग अलग तहरीकें चलाई जाती हैं। जहेज़ मुखालिफ मुहिम के मुतालिक तो आपने बहुत सुना होगा। इसके अलावा ख़वातीन के मुख्तलिफ मसाइल को हल करने के लिए, उन्हें घरेलू तशद्दुद से बचाने के लिए भी अलग अलग तहरीकें चलाई गईं। तो अखबार की जिस खबर का हमने ऊपर जिक्र किया, इस खबर में मौज़ूआत अलग अलग दिखाई दे रहे हैं हमें। बचपन की शादी, जहेज़ मुखालिफ तहरीक और नाक़िस तग़ज़िया मुखालिफ मुहिम। इसका ये मतलब है कि तहरीक सिर्फ एक मौजू से मुताल्लिक होती है? नहीं, हम जानते हैं कि तहरीकें मुख्तलिफ मसाइल और मुख्तलिफ मौज़ूआत पर होती हैं। आपके ख्याल में क्या तहरीक के लोग एक दूसरे का ताउन करें तो उसका ज्यादा असर होगा? यकीनन तहरीक के लोग जब एक दूसरे का ताउन करते हैं तो इसका बड़ा असर होता है, क्योंकि इत्तेहाद में बड़ी ताकत है। पिछले साल हम ख़वातीन की ताकत का मुजाहरा करने वाली मुख्तलिफ तहरीकों का मुताला कर चुके हैं। बेलन मोर्चा जिसका हमने जिक्र किया, ज़रूरियात ज़िंदगी की क़िल्लत और महंगाई का सबसे ज़्यादा मुकाबला करने वाली ख़वातीन ने 1972 में महाराष्ट्र में अपने इत्तेहाद का मुजाहरा किया। चिपको तहरीक, ख़वातीन ने एक दूसरे का हाथ थामकर दरख्तों के गिर्द चक्कर लगाने का अमल किया और दरख्तों की कटाई ना हो इसलिए वो दरख्तों से चिपक कर खड़ी हो गईं। इसीलिए तो इस तहरीक को चिपको तहरीक कहा जाता है। तो ज़रूरी है कि तहरीक के लोग एक दूसरे का ताउन करें, इसका बड़ा असर होता है। पिछले सबक में हमने कौमी और इलाकाई पार्टियों के बारे में मालूमात हासिल की। सियासी पार्टियां इक़्तिदार के लिए मुकाबला आराई करती हैं और इलेक्शन जीतकर अवाम के मसाइल को हल करने की कोशिश करती है। सियासी पार्टियों का नुक्ता नज़र सबको अपने साथ लाने का होता है, इसलिए वो महज किसी एक मसले पर तवज्जो मबजूल नहीं कर सकती। समाज में जो मुख्तलिफ मसाइल पाए जाते हैं उन्हें दूर करने का दावा तो मुख्तलिफ सियासी पार्टियां करती हैं और इलेक्शन जीतकर अवाम के मसाइल को हल करने की कोशिशें करती हैं, लेकिन समाज में मुख्तलिफ किस्म के लोग हैं, उनके मसाइल मुख्तलिफ हैं। इसके अलावा आपको पता है भारत में शहरी इलाके हैं, देहाती इलाके हैं, वहाँ के मसाइल जुदा जुदा हैं। तो सियासी पार्टियों का नुक्ता नज़र तो सबको अपने साथ लाना होता है, वो महज किसी एक मसले पर तवज्जो मबजूल नहीं कर सकती। उन्हें आम सफाई सुथराई से लेकर खलाई तहकीकात तक तमाम उमूर पर कौमी नुक्ता नज़र से गौर व फिक्र करके फैसला करना होता है।
تو جو سیاسی پارٹیاں ہوتی ہیں اور خاص طور پر وہ پارٹی جسے اکثریت حاصل ہوتی ہے اور جو حکومت بناتی ہے، وہ محض کسی ایک مسئلے پر تو کانسنٹریٹ نہیں کر سکتی. انہیں عام صفائی ستھرائی سے لے کر خلائی تحقیقات تک تمام امور پر قومی نقطۂ نظر سے غور و فکر کر کے اس مسئلے کے حل کے لیے فیصلہ کرنا ہوتا ہے. سماج کے تمام طبقات کے مسائل کے لیے سیاسی پارٹیوں کا اپنا پروگرام ہونا ضروری ہے. سیاسی پارٹیوں کا نقطہ نظر سب کو اپنے ساتھ لانے کا ہوتا ہے. کسان، کاریگر، صنعت کار، خواتین، نوجوان طبقہ، بزرگ افراد وغیرہ تمام لوگوں کا خیال رکھتے ہوئے سیاسی پارٹیاں اپنی پالیسیاں طے کرتی ہیں. جب سیاسی پارٹیاں اقتدار کے لیے مقابلہ آرائی کرتی ہیں اور الیکشن جیت کر عوام کے مسائل کو حل کرنے کی کوششیں کرتی ہیں تو پھر یہ تحریک کیوں؟ کیونکہ سماج کے تمام افراد کے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ سیاسی پارٹیوں میں شامل ہو کر عام مفادات کے لیے کام کریں. بعض افراد کسی ایک مسئلے پر اپنی توجہ مرکوز کر کے اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اب آپ ہی بتائیے، انتخابی عمل کے متعلق آپ پڑھ چکے ہیں. کیا سماج کے تمام افراد کے لیے یہ ممکن ہے کہ وہ سیاسی پارٹیوں میں شامل ہو کر عام مفادات کے لیے کام کریں؟ یہ ممکن نہیں ہے. بعض افراد کسی ایک مسئلے پر اپنی توجہ مرکوز کرتے ہیں اور اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کچھ لوگ کرپشن کے خلاف اپنی آواز بلند کر رہے ہیں. کرپشن یعنی رشوت خوری، اس کے خلاف یہاں مہم چلائی جا رہی ہے. رشوت خوری بھی سماج کا ایک اہم مسئلہ ہے. تو اب اپنے اپنے طور پر سماج کے کچھ افراد کسی مسئلے کو لے کر اسے حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ سب کے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ سیاسی پارٹیوں میں شمولیت اختیار کریں اور حکومت میں شامل ہو کر مسائل کو حل کریں. اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں، حکومت سازی کے تعلق سے آپ پڑھ چکے ہیں کہ کس طرح منتخب ہونے والے ممبران کی تعداد دستور کی روح سے مقرر کی گئی ہے. اتنے ہی لوگ منتخب ہو کر حکومت کا کاروبار سنبھالتے ہیں. لہٰذا کچھ لوگ کیا کرتے ہیں؟ کسی ایک مسئلے پر اپنی توجہ مرکوز کر کے اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. خواتین سے متعلق مختلف مسائل کے خلاف اس طرح آواز اٹھائی جاتی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں ہماری بیٹیاں ہمارا گرو، بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ، اس قسم کے سلوگنز آپ نے ضرور پڑھے اور سنے ہوں گے. سماج کے بعض افراد اپنے طور پر سماج میں موجود ان مسائل کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لوگوں کا تعاون حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ حکومت کی توجہ وہ اس طرف مبذول کرائیں اور اس مسئلے کے خاتمے کے لیے لوگوں کو منظم کر کے حکومت پر کسی کام کو کرنے کے لیے دباؤ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں. مسلسل سرگرم عمل رہ کر اس مسئلے کے تعلق سے عوامی رائے عامہ ہموار کر کے سیاسی پارٹیوں اور حکومت پر دباؤ ڈالتے ہیں. اس اجتماعی عمل کو تحریک کہتے ہیں. تحریک کسے کہتے ہیں؟ بعض افراد کسی ایک مسئلے پر اپنی توجہ مرکوز کر کے اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں.
اس مسئلے کے خاتمے کے لیے لوگوں کو منظم کر کے حکومت پر کسی کام کو کرنے کے لیے دباؤ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ مسلسل سرگرم عمل رہ کر اس مسئلے کے تعلق سے عوامی رائے عامہ ہموار کر کے سیاسی پارٹیوں اور حکومت پر دباؤ ڈالتے ہیں۔ اس اجتماعی عمل کو تحریک کہتے ہیں۔ تو تحریک ایک اجتماعی عمل ہے۔ اس میں سماج میں موجود کئی لوگ شریک ہوتے ہیں اور کسی مسئلے کو حل کرنے کے لیے عوامی رائے عامہ ہموار کر کے سیاسی پارٹیوں اور حکومت پر دباؤ ڈالتے ہیں۔ تو آپ نے دیکھا اجتماعی عمل تحریک کی روح ہوتی ہے۔ جمہوریت میں تحریکوں کو بڑی اہمیت حاصل ہے۔ تحریک کے ذریعے مختلف عوامی مسائل زیر بحث آتے ہیں۔ حکومت کو اس مسئلے پر توجہ دینا پڑتی ہے۔ تحریک کے رہنما اور کارکن حکومت کو مسائل سے متعلق ساری معلومات فراہم کرتے ہیں۔ پالیسی بناتے وقت حکومت کو ان معلومات سے بڑا فائدہ ہوتا ہے۔ چائلڈ لیبر یعنی بچہ مزدوری ہو، خواتین پر ہو رہے مختلف مظالم ہوں، ان تمام مسائل کے لیے مختلف قسم کی تحریکیں چلائی گئیں اور حکومت کو اس مسئلے پر توجہ دینی پڑی۔ حکومت کے بعض فیصلوں یا پالیسیوں کی مخالفت کرنے کے لیے بھی تحریک چلائی جاتی ہے۔ حال ہی میں جاری کسانوں کی تحریک کے متعلق تو آپ نے سنا ہی ہوگا۔ حکومت کی پالیسی سے کسان متفق نہیں ہیں اور انہوں نے اس کے خلاف تحریک شروع کی ہے۔ اب دیکھیں کسی بھی موضوع پر ہم سب کی رائے الگ الگ ہو سکتی ہے۔ مذمت یا مخالفت کرنے کا حق یعنی رائٹ ٹو پروٹیسٹ جمہوریت کا ایک اہم حق ہے، لیکن اس کا استعمال انتہائی صبر و تحمل کے ساتھ حدود میں رہتے ہوئے اور ذمہ دارانہ طریقے سے کیا جانا چاہیے۔ تو اب آپ بتا سکتے ہیں تحریک سے کیا مراد ہے؟ تحریک ایک اجتماعی عمل ہے۔ اس میں کئی لوگوں کی فعال شرکت متوقع ہوتی ہے۔ ہم نے جانا کہ تحریک میں کئی لوگوں کی شرکت اور فعال شرکت متوقع ہوتی ہے۔ ایک دو لوگ یا سماج کے چند گنے چنے افراد نہیں، بلکہ اس میں کئی لوگ شامل ہوتے ہیں اور ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کرتے ہیں۔ تو تحریک ایک اجتماعی عمل ہے۔ اس میں کئی لوگوں کی فعال یعنی ایکٹیو فعال شرکت متوقع ہوتی ہے۔ بھارت کی آزادی کے لیے چلائی گئی مختلف تحریکوں کے متعلق آپ پڑھ چکے ہیں۔ ہزاروں لاکھوں لوگوں نے ان میں شرکت کی۔ آزادی سے لے کر موجودہ دور تک بھارت میں جتنی بھی تحریکیں چلائی گئیں اس میں کئی لوگوں نے فعال شرکت کی۔ تحریک لوگوں کے کسی مخصوص مسئلے کی بنیاد پر بنائی گئی تنظیم ہوتی ہے۔ مثلاً آلودگی کے واحد مسئلے کو لے کر بھی تحریک شروع کی جا سکتی ہے۔ موجودہ دور میں آلودگی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے اور مختلف قسم کی آلودگیاں ہم دیکھتے ہیں۔ ہوا کی آلودگی،
पानी की आलूदगी। इसी तरह आलूदगी की अगर बात करें तो हमारे माहौल में आलूदगी के मुतालिक मुख्तलिफ मसाइल पाए जाते हैं। हवा की आलूदगी, पानी की आलूदगी, नॉइज पोल्यूशन, आवाज़ की आलूदगी। तो आलूदगी के वाहिद मसले को लेकर भी तहरीक शुरू की जा सकती है। इस तरह मसाइल को मिलजुल कर हल करने की एक बेहतरीन मिसाल मुंबई शहर में दिखाई देती है। हम बात कर रहे हैं वर्सोवा बीच मेकओवर की। अक्सर हम देखते हैं साहिल समंदर पर लोग घूमने फिरने जाते हैं और बहुत सारा कचरा और गंदगी अपने पीछे छोड़ आते हैं। ऐसे ही हालत थी वर्सोवा बीच की। इस गंदगी को दूर करने का बीड़ा उठाया मुंबई बेस्ड लॉयर अफरोज शाह ने। उन्होंने बजाते खुद वर्सोवा बीच की सफाई का काम शुरू किया। देखते ही देखते आसपास के लोगों में इसके लिए बेदारी पैदा हो गई। लोगों ने उनका साथ देना शुरू किया। धीरे धीरे सेलिब्रिटीज की तवज्जो इस तरफ मबजूल हुई, वो भी इस काम में शरीक हुए। वर्सोवा बीच सफाई बेदारी मुहिम का चर्चा बैरून मुल्क भी हुआ। ये हैं एरिक सोलहेम, हेड ऑफ यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट, जिन्हें खुद भी शाह अफरोज के साथ इस काम में शरीक देखा जा सकता है। और इस तरह धीरे धीरे लोगों का साथ मिलता गया और वर्सोवा बीच की सफाई मुहिम जोर पकड़ती गई। नवंबर 2015 से मई 2016 के दरमियान वर्सोवा बीच की सफाई का काम चलता रहा। और आप देख सकते हैं सफाई से पहले और सफाई के बाद की ये तस्वीर। और आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक शख्स के ज़रिए शुरू की गई ये मुहिम, ये तहरीक किस तरह कामयाब हुई। कई लोगों ने इस मुहिम में शिरकत की। सफाई के बाद वर्सोवा बीच पर नए पौधे लगाए गए और जहां पहले हर तरफ गंदगी का अंबार पड़ा हुआ था, अब यहां हरे भरे पौधे नजर आते हैं। अक्सर किसी मसले को देखकर हमें बुरा लगता है, हम उस मसले को हल भी करना चाहते हैं, मगर ये सोचकर चुप रहते हैं कि हमसे अकेले क्या होगा, अकेले हम क्या कर सकेंगे। तो उसकी कई बेहतरीन मिसालें हमारे समाज में मौजूद हैं। एक मिसाल आपके सामने है। यूएन यानी यूनाइटेड नेशन अवार्ड टू मुंबई लॉयर फॉर लार्जेस्ट बीच क्लीन अप awarded in the action and inspiration category. Afroz Shah was recognized for inspiring hundreds of volunteers over the past year to help rid 4,000 tons of plastic, glass and filth which had built up on the sand at Warsaw Beach. तो इस तरह शाह अफरोज के इस काम को यूनाइटेड नेशंस ने रिकग्नाइज किया और उन्हें एक्शन एंड इंस्पिरेशन कैटेगरी में अवार्ड से नवाजा गया। वर्चुअल ट्रेनिंग सेंटर की ये तस्वीर हम आपके साथ शेयर करना चाहेंगे। 12 दिसंबर सन 2018 को एडवोकेट शाह अफरोज मौजूदा कैबिनेट मिनिस्टर ऑफ टूरिज्म एंड एनवायरनमेंट जनाब आदित्य ठाकरे साहब के साथ वर्चुअल ट्रेनिंग सेंटर के स्टूडियोज में तशरीफ लाए थे। ये उस वक्त की तस्वीर है। इस तस्वीर में आप उन्हें बीएमसी स्टूडेंट्स के साथ इंटरैक्ट करते हुए अपने ख्यालात और अपने तजुर्बात शेयर करते हुए देख सकते हैं।
اس مثال سے آپ اچھی طرح سمجھ گئے ہوں گے کہ تحریک لوگوں کے کسی مخصوص مسئلے کی بنیاد پر بنائی گئی تنظیم ہوتی ہے۔ آلودگی کے واحد مسئلے کو لے کر بھی تحریک شروع کی جا سکتی ہے۔ تحریک کے پیش نظر کوئی مخصوص عوامی مفاد یا مسئلہ ہوتا ہے۔ مثلاً رشوت ستانی مخالف تحریک کا مقصد رشوت خوری کو ختم کرنا ہوتا ہے۔ تحریک کے لیے کوئی قائد ہوتا ہے۔ قیادت کی وجہ سے تحریک فعال رہتی ہے۔ تحریک کے مقصد، پروگرام اور احتجاج کی تیاری کے سلسلے میں فیصلے کیے جا سکتے ہیں۔ مضبوط قیادت ہو تو تحریک نتیجہ خیز ثابت ہوتی ہے۔ تو یہاں لیڈرشپ کی بات آ گئی۔ تحریک کی کامیابی کے لیے ایک قائد کا ہونا بہت ضروری ہے۔ کسی بھی تحریک کی کامیابی کے لیے مضبوط قیادت کا ہونا ضروری ہے۔ آپ کو یاد ہے آزادی کی جدوجہد کے دوران ہم نے دیکھا بھارت میں مختلف تحریکیں شروع ہوئیں۔ گاندھی جی نے کئی تحریکیں شروع کی، تحریک عدم تعاون، اس کے علاوہ سول نافرمانی کی تحریک، بھارت چھوڑو تحریک، اور کس طرح ہر تحریک کا مقصد اور پروگرام طے کیا جاتا تھا اور پھر اس تحریک کی حمایت کرنے والے لاکھوں افراد اس پر عمل کرتے تھے، اور ہم نے دیکھا کہ یہ تحریکیں کس طرح کامیاب ثابت ہوئیں۔ تو مضبوط قیادت ہو تو تحریک نتیجہ خیز ثابت ہوتی ہے۔ تحریک ایک تنظیم کی شکل میں ہوتی ہے۔ تنظیم کے بغیر تحریک مسائل کو حل نہیں کر سکتی۔ مثلاً کسانوں کی تحریک کے لیے کسانوں کی تنظیم کام کرتی ہے۔ خواتین کے مسائل سے جڑی تحریکوں کے لیے خواتین کی مختلف تنظیمیں کام کرتی ہیں۔ اینڈ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، کسی بھی تحریک کے لیے عوامی حمایت بہت ضروری ہوتی ہے۔ جس مسئلے کی بنیاد پر تحریک وجود میں آئی ہے، عوام کو وہ مسئلہ اپنا معلوم ہونا چاہیے۔ اس کے لیے تحریک خصوصی پروگرام کے ذریعے عوامی رائے کو ہموار کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ مختلف تحریکوں کا آپ نے مطالعہ کیا ہے۔ ان میں مہنگائی مخالف مورچہ ہو یا شراب مخالف مہم، خواتین کے مسائل سے متعلق کوئی تحریک ہو یا کسانوں کے مسائل کے متعلق، ان سب میں خصوصی پروگرام کے ذریعے عوامی رائے کو ہموار کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ جس مسئلے کی بنیاد پر تحریک وجود میں آتی ہے، عوام کو وہ مسئلہ اپنا معلوم ہونا چاہیے۔ تو کسی بھی تحریک کے لیے عوامی حمایت بہت ضروری ہے۔ آج ہم یہیں رکتے ہیں۔ بھارت کی اہم تحریکوں کے متعلق انشاءاللہ ہم اگلے سیشن میں معلومات حاصل کریں گے۔ آج کا ہمارا سیشن یہیں مکمل ہوا۔ انشاءاللہ اگلے سیشن میں ضرور ملیں گے۔ السلام علیکم۔